बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से अफ़गान हुकूमत ने पाकिस्तान को गालियाँ निकाली और फिर उस पर पाकिस्तान का क्या रिएक्शन था, जिसकी वजह से अफ़गान हुकूमत पाकिस्तान आकर पाकिस्तान के आगे ढेर हो गई है और पाकिस्तान से माफ़िया मांग रही है। उससे पहले हम आपको बताएंगे कि अमेरिका और गनी हुकूमत किस तरह से बौखलाए हुए हैं, किस तरह से पैंतरे बदल रहे हैं और किस तरह से नए नए तरीके निकाल रहे हैं फेस सेविंग के। काफ़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, लेकिन डिटेल्स में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले हम आपको अमेरिका के बारे में बताते हैं। जब जो बाइडन की हुकूमत आई तो उसने देखा कि जब से ट्रंप ने तालिबान के साथ मुआहदा किया है, हमारा जो खौफ था पूरी दुनिया पर वो उतर चुका है। दुनिया बातें कर रही है कि ये कैसी सुपर पावर है जिसके नाम का ही बड़ा खौफ हुआ करता था। ये 20 साल लगाकर ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट कर 30 ममालिक की फौजों को अपने साथ मिलाकर अफगान तालिबान की मिन्नत समाजत कर रहा है कि हमें यहाँ से सेफ एग्जिट दो। तो जो बाइडन ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसे तो हम नहीं निकलेंगे, हमें और टाइम चाहिए ताकि इस दौरान वो कुछ सोच सके, कुछ प्लान कर सके, कुछ फेस सेविंग कर सके। उसमें उसको मुंह की खानी पड़ी और बिल आखिर अब सिचुएशन ये है कि वो दुम दबाकर यहाँ से भाग रहा है और जो 11 सितंबर का उसने टाइम दिया था अब वो उसको एक्सेलरेट करके 15 जुलाई तक लाना चाहता है। फिर फेस सेविंग के लिए वो तमाम हमसाया ममालिक से अड्डे भी मांगता रहा ताकि हम दुनिया को बता सकें कि नहीं, हम भागे नहीं हैं, हमने हमसाया ममालिक से अड्डे ले लिए हैं और अब हम तालिबान पर नजर रखेंगे। वो भी नहीं हो सका। पाकिस्तान और रूस के अहम किरदार की वजह से अमेरिका को अड्डे भी नहीं मिल सके। अब उसने फेस सेविंग का नया तरीका ये निकाला है कि वो तुर्की से रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप अपनी फौजों को बढ़ाएं और आप अफगानिस्तान में रहें। और मुस्लिम उम्मा में क्योंकि तुर्की को बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता है तो अफगान तालिबान आपको कुछ कहेंगे भी नहीं, आपको मारेंगे भी नहीं। और अमेरिका ने यह भी सोचा कि अगर अफगान तालिबान तुर्की की फौजों को मारते हैं, उन पर हमले करते हैं तो पाकिस्तान दुखेगा, पाकिस्तान को तकलीफ होगी और पाकिस्तान अपने तुर्क भाइयों को बचाने के लिए आ जाएगा। अगर अफगान तालिबान हमें मारते हैं तो हमें पाकिस्तान नहीं बचाएगा। लेकिन तुर्की ने कहा कि हम तब तक अफगानिस्तान में नहीं रुकेंगे जब तक अफगान अवाम हमसे ये मुतालबा ना करें। तुर्की अफगानिस्तान में अमन चाहता है और किसी सूरत भी जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहता। तो ये सब कुछ अमेरिका बौखलाहट में कर रहा है कि किसी तरीके से फेस सेविंग हो सके, क्योंकि अमेरिका का बड़ा नाम हुआ करता था, अमेरिका के तो नाम का ही खौफ बड़ा था। उसको अफगान तालिबान ने एक्सपोज कर दिया और भारत जो छोटा मोटा नाम था, जो छोटे मोटे ममालिक पर उसने अपना रौब जमाया हुआ था, वो खौफ चीन उतार चुका है। उसको चीन ने एक्सपोज कर दिया और इसराइल को तो हमास ने एक्सपोज कर दिया। जो दो बड़े भाई थे उनको तो ऐसी फोर्सेस ने एक्सपोज किया जिनके पास ना फौज है, ना एयर फोर्स है, ना नेवी है। और जो सबसे छोटा भाई था उसको एक सुपर पावर ने एक्सपोज किया। अगली खबर आपको देते हैं अशरफ गनी, जो बहुत बड़ा अमेरिकन पपेट है। आपको याद होगा जब अमेरिका मुज़ाकरात कर रहा था तालिबान के साथ तो अशरफ गनी क्या कहता था कि नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता, डू और डाई, मैं मर जाऊंगा, मैं अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात नहीं करूंगा। अब अशरफ गनी काबुल यूनिवर्सिटी में खिताब करते हुए कहता है कि अफगान तालिबान मुझे मारना चाहते हैं। आगे सुनिए, आपको हैरत भी होगी और मज़ा भी आएगा। अशरफ गनी कहता है कि मैं अमन पसंद हूँ और मैं अफगान तालिबान के साथ मोहब्बत करने वाला शख्स हूँ। मैं तालिबान से मोहब्बत करता हूँ और वो मुझे मारना चाहते हैं। आगे सुने, तालिबान मुझे मारना चाहते हैं और मैं उनके गले लगना चाहता हूँ। यानी सुभान अल्लाह। आपने मुहावरा तो सुना होगा कि गिरगिट की तरह रंग बदलता है। मैं तो गले मिलना चाहता हूँ और वो मुझे मारना चाहते हैं। और फिर पैंतरा बदलता है, फिर कहता है कि जंग के जरिए तालिबान गनी से नहीं जीत सकते। वो गनी जो अमेरिका के आगे रो रहा है कि यहाँ से ना जाओ वरना मेरा क्या होगा, और वो अमेरिका जो तालिबान की वजह से भाग रहा है। गनी कहता है कि जंग के जरिए गनी से नहीं जीता जा सकता। अब आपको क्या लगता है कि गनी की हालत वही नहीं हो गई जो मोदी की हो गई है, जो बाइडन की हो गई है, जो नेतन्याहू की हो गई है? पहले मिन्नत समाजत करते हैं, फिर एहसास होता है कि बहुत ज़्यादा गिर गए हैं तो फिर धमकी देते हैं और फिर साथ ही मिन्नत समाजत शुरू हो जाती है
اب اس سب سے یہ لگ رہا ہے کہ غنی حکومت کے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں ہو رہے، جو پاکستان اور ترکی چاہتے تھے کہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں اور امن ہو، لیکن جو اشرف غنی کا رویہ ہے، جو اس کا سٹائل ہے، یہ کامیاب ہو بھی نہیں سکتے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کو افغان طالبان کی شرائط ماننا پڑی ہیں، تب مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں۔ تو آپ کون ہوتے ہیں کہ آپ شرائط رکھتے ہیں؟ چپ کر کے ان کی شرائط مانیں اور عزت سے اور امن سے افغانستان میں اپنا ٹائم گزاریں۔ آپ کی فورسز ان کے آگے دھڑا دھڑ ہتھیار ڈال رہی ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں، غنی سے جنگ کے ذریعے نہیں جیتا جا سکتا۔ اب آتے ہیں اگلی خبر پر۔ افغانستان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر حمداللہ محب، اس گھٹیا شخص نے پاکستان کو گالیاں دی ہیں، اس نے پاکستان کو چکلا کہا ہے، اور جو کچھ کہا ہے وہ ہم آپ کو بتا نہیں سکتے۔ وائس آف امریکہ کو اس گھٹیا شخص نے انٹرویو دیتے ہوئے پاکستان کو، اسلام آباد کو گالیاں دی ہیں، اور اس نے کہا ہے کہ طالبان کو پاکستان مضبوط کر رہا ہے، پاکستان طالبان کو استعمال کر کے اشرف غنی حکومت کو کمزور کر رہا ہے۔ یہ گھٹیا انسان یہ بات بھول چکا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں جب افغانی یہاں پر آئے تو پاکستانیوں نے دل کھول کر ان کو ویلکم کیا، قربانیاں دی، معیشت کی قربانیاں دیں۔ KPK میں آپ جا کے دیکھیں، سارے بزنس پہ انہوں نے قبضہ کر لیا، ہر چیز کے ریٹ ڈبل ہو گئے، گھروں کے کرائے ڈبل ہو گئے، کیونکہ بجٹ ملتا تھا KPK کی رجسٹرڈ عوام کا۔ یہ وہاں سے اجڑے ہوئے آئے، یہاں پر پشاور میں، اسلام آباد میں انہوں نے بنگلے بنائے، اور جب یہ ہمیں یورپ میں ملتے ہیں تو ہمیں نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وہی لوگ جو پاکستان میں بن کر گئے ہوتے ہیں۔ 200 ارب کی ہماری اکانومی کو نقصان ہوا ہے، 200 ارب ڈالرز کی اکانومی۔ ہمارے ملک میں دہشت گردی آئی ہے آپ کے وہاں سے، ہماری انویسٹمنٹ رکی ہے، 70,000 جانیں ہم نے قربان کی ہیں، اور آپ بھارت کے گیت گاتے ہیں، پاکستان کو گالیاں دیتے ہیں، تو شرم کرنی چاہیے۔ اب ان کو لگتا ہے کہ پاکستان وہی پاکستان ہے جس کو افغانستان جیسا ملک بھی گالیاں دے دیتا تھا، افغانستان جیسا ملک بھی پاکستان پر الزامات لگا لیتا تھا۔ اب ہم ریئیکٹ کرتے ہیں، اور یہ بات تو امریکہ اور سعودی عرب بھی بڑی اچھی طرح سے سمجھ چکے ہیں۔ تو آپ کس کھیت کی مولی ہیں؟ اب ہماری جو قیادت ہے، بھلے وہ ملٹری قیادت ہے یا سیاسی قیادت ہے، وہ اپنی جیبوں کا نہیں سوچتی، وہ ملک کا سوچتی ہے۔ اب کوئی بھی پاکستان پر الزامات لگانے کی کوشش کرتا ہے، پاکستان کے خلاف غلط زبان استعمال کرتا ہے، تو اسے پاکستان کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں۔ ہمارے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ افغانستان گئے اور وہاں کی حکومت کو بتا کر آئے کہ اگر آپ نے یہی رویہ رکھنا ہے تو ٹھیک ہے، قطع تعلقی کرتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ تمام تعلقات ختم کرتے ہیں، آپ حمداللہ محب کو رکھیے، آج کے بعد پاکستان کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اس کے بعد افغان حکومت پاکستان کی منت سماجت پر اتر گئی، پاکستان کے آگے، پاکستان کے گھٹنوں میں گر گئی۔ افغان جرگہ کے اسپیکر میر رحمان رحمانی افغان حکومت کے ایک بڑے وفد کے ساتھ اسلام آباد آئے اور وزارت خارجہ پہنچے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی۔ شاہ محمود قریشی نے ان کو شٹ اپ کال دی۔ قریشی صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی جانوں کی قربانیاں دیں، ہم آپ کی خاطر 20 سال سے قربانیاں دے رہے ہیں اور مخلصانہ کوششیں کر رہے ہیں افغانستان میں امن لانے کی، اور آپ کے لوگ ہمارے خلاف گھٹیا زبان استعمال کرتے ہیں، ہم پر الزام تراشی کرتے ہیں، اور اب گالم گلوچ پر اتر آئے ہیں، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ ان کو لگا تھا یہ وہی پہلے والا پاکستان ہے جس کو افغانستان بھی گالیاں دے سکتا ہے، اب تو امریکہ بات نہیں کر سکتا۔ جو عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی طرف سے جواب ملتے ہیں تو الزامات لگانے والے کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور صرف عمران خان کی نہیں، شاہ محمود قریشی کی آواز بھی دنیا میں گونجتی ہے۔ ہم افغانستان میں امن لانے کی کوششیں کرتے رہے اور آپ انڈیا کے ہاتھوں، راہ کے ہاتھوں میں کھیلتے رہے، اور آپ کی زمین ہمارے خلاف استعمال ہوتی رہی، تب بھی ہم مخلصانہ کوششیں کرتے رہے کہ افغانستان میں امن آ جائے۔ ہماری ان قربانیوں کا، ہماری ان کوششوں کا جواب آپ ہمیں اس طرح سے دیں گے اور ہم آپ کے ساتھ پھر بھی مخلص رہیں گے؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ میر رحمان رحمانی نے بولا کہ اس طرح کے لوگ جنہوں نے یہ سٹیٹمنٹس دی ہیں، یہ ہمارے حکومتی ترجمان نہیں ہیں، ہم آپ کے پاس اسی لیے آئے ہیں کیونکہ ہم آپ کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، اور آپ نے جو کچھ کیا اسے ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، اور پاکستان کی تعریف کی اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا جس طرح سے پاکستان نے افغان مہاجرین کی میزبانی کی۔ پاکستان کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا کہ خطے میں امن قائم ہو، افغان مہاجرین واپس جائیں، اپنے ملک میں امن سے رہیں، پاکستان کے بارڈرز محفوظ رہیں،
پاکستان میں امن قائم رہے، پاکستان میں اسمگلنگ ختم ہو، وہاں بیٹھ کر جو بھارت ہمارے خلاف دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا ہے وہ ختم ہو، باقی افغان حکومت کی اتنی اوقات کبھی رہی ہی نہیں ہے۔ اور اب تو امریکہ بھی چلا گیا تو افغان حکومت تو میٹر ہی نہیں کرتی۔ اس کے باوجود یہ طالبان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، یہ پاکستان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ اب تو مودی بھی پاکستان کے خلاف بات کرنے سے پہلے 10 مرتبہ سوچتا ہے، بلکہ اب تو وہ بات ہی نہیں کرتا۔ امریکہ، روس، چین، سعودی عرب سب جانتے ہیں کہ پاکستان اپنے مقام کو پہچانتا ہے اور چند پیسوں کے لیے اب پاکستان کے سیاستدان نہیں بکتے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔